आकाशवाणी दे श्रीनगर स्टेशन थी पहाड़ी खबरों का बुलेटिन किनका हाजरा में लियाकत अब्बास। पहले पेश इन कुछ खास खबरों दी सुर्खियां। दुनिया जड़ी तनाज़े और टकराव थी पूरा है, किसी को फायदा नहीं दे सकती, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। ऑपरेशन अजय के तहत इसराइल थी पहली परवाज के जरिए अज 212 भारतीय शहरियों को आंदा गया बाहिफाजत वतन वापस। अज मनाया जा रहा अलमदार कश्मीर हजरत शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह दा उर्स मुबारक बड़ी अकीदत व एहतराम नाल। और लद्दाख भी 2 ध्याड़ों का ज़ंस्कार फेस्टिवल अज थी होया शुरू। हुण खबरां तफसील नाल सुनो। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आखे जे दुनिया जड़े तनाज़े और टकराव थी पूरा है, किसी को फायदा नहीं दे सकती और ये वेला अमन और भाईचारे दा है। वज़ीर आज़म सुन नवी दिल्ली विच अज यशु भूमि G20 के तहत पार्लिमानी स्पीकर्स की 9वीं सरबराह कांफ्रेंस P20 का इफ्तिताह करते हुए आखी। उन्होंने आखी जे बटी दी दुनिया दरपेश चैलेंजां दा हल पेश नहीं कर सकती। उन्होंने आखे जे यह वेला है जे सारे वास्ते तरक्की और बहबूद के मकसद नाल मिलकर पेशकदमी की जुले। दहशतगर्दी का तशवीश का इजहार करते हुए वज़ीर आज़म सुन आख्या जे यह किसी भी किस्म की होवे कुरे भी होवे या किसी भी वजह नाल होवे इंसानियत के खिलाफ है। उन्होंने सन 2001 विच पार्लीमेंट की इमारत किए गए दहशतगर्दाना हमले का भी जिक्र किया। उस मौके पर वज़ीर आज़म सुन आख्या जे भारत दुनिया विच सब थी बड़ी जमहूरियत है और मुल्क की जमहूरी इदारियां की एक भारी दी तारीख है। उन्होंने सुन आखे जे मुल्क की मालामाल जमहूरी तारीख विच सभा और समिति के रोल का जिक्र करते हुए उन्होंने आख्या जे इन अदारियों विच लोग और इज्तमाही तौर पर फैसले करते हैं। उन्होंने आख्या जे भारत विच न सिर्फ दुनिया के सबसे बड़े इंतखाबात मुनक्कद होंदे हैं बल्कि इन्हां विच हिस्सा किन्ने वाले लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा होंदी है और ये लोग बढ़ चढ़ कर इस विच हिस्सा भी गिनते हैं। मंदबी नाल खिताब करते हुए लोक सभा के स्पीकर ओम बिरला ने आख्या जे 9वीं P20 सरबराह कांफ्रेंस इन दे अज़ायम की नुमाइंदगी करती है जड़ी जमहूरी इक़दार की हिफाजत करने आलमी अहमियत के मामलों और हालिया चैलेंजों के तई बैन अवी तावन और उनके हल करने दर कीते जुलने वाली कोशिशों वास्ते कीते जुल रहे हैं। उन्होंने आखे जो भारत पूरी दुनिया को एक कुमा समझता है। उन्होंने यह भी आख्या कि कई मुल्कों के मुंदबीन इस गल भी यकीन रखते हैं जे माहौलियात का तहफ़्फ़ुज़ किसी एक वाहिद मुल्क का मामला नहीं बल्कि यह जिम्मेदारी सारे मुल्कों की है। आकाशवाणी के नामा निगार सुन दसिया है जे 2 ध्याड़ों की कांफ्रेंस एक जिम्मी एक कुंबा एक मुस्तकबिल वास्ते पार्लीमेंट के मौजू तक मुनक्कद की जुल रही है। कांफ्रेंस के दौरान कई मुल्कों के पार्लीमेंट स्पीकर्स नायब स्पीकर्स और अरकान शिरकत कर रहे हैं। अज 2 इजलास मुनक्कद हो सन। पहले इजलास विच लहर सारे मैदानों में मुस्तकम तरक्याती मकासद के तहत हासिल की गई कामयाबियां और तरक्की की रफ्तार तेज करने वास्ते किए गए इकदाम को नुमाया किया गया सी। इस इजलास में स्पेन सऊदी अरब अमान यूरोपीय यूनियन इटली जनूबी अफ्रीका और दुए कई मुल्क अपने अपने नजरियात का भी इजहार कर सन। दुआ इजलास एक ज़मीन तवानाई दी मुस्तकिल तरसील माहौल वास्ते साजगार मुस्तकबिल दा बाब दे मौजू ता मबनी होसी जिस विच आस्ट्रेलिया ब्राजील मुतहदा अरब अमारात और राज्य सभा के नायब चेयरमैन हरिवंश शिरकत कर सन। इस इजलास में शामी वेले मुंदबीन नवे पार्लीमेंट हाउस भी गए सन और अहाते विच महात्मा गांधी के मुजस्मे का फुल भी छकर सन। जिसके बाद लोक सभा के स्पीकर ओम बिरला पार्लीमेंट की पुरानी हाउस विच जिसको संविधान सदन का नाम दिता गया है एक इशाइये का एहतमाम कर सन। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू सुन कल रियासी जिले विच तरकोटा पहाड़ी का वाक़ा श्री माता वैष्णो देवी भवन विच 2 अहम प्रोजेक्टों का इफ्तिताह किया। इन दे नाल लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा भी आसे। सदर जमहूरिया सुन श्राइन बोर्ड की तरफों भवन विच बढ़ाए गए 2 प्रोजेक्टां स्काई वॉक और पार्वती भवन का भी इफ्तिताह किया। स्काई वॉक की वजह नाल भवन दर जुलने और दर्शन करने के बाद वापस आने वास्ते कनी रस्ते हो सन। इस तरह भीड़ भाड़ होने का एहतमाल खत्म हो गई सी। पार्वती भवन विच 15,000 लाकर्स हैं जिन्हां विच रोजाना की बुनियाद 10 से 15,000 श्रद्धालु नहाने के अलावा अपना सामान भी जमा कर सकते हैं। पहाड़ी खबरों का यह बुलेटिन तुसीं आकाशवाणी के श्रीनगर स्टेशन की सुन रहे हो।
آپریشن اجے کے تحت اسرائیل کی پہلی پرواز کے ذریعے آج صبح 212 بھارتی شہریوں کو وطن واپس آنا گیا. مرکزی وزیر راجیو چندر شیکھر سن اسرائیل تھی وطن واپس آنے والے نفروں کا خیر مقدم کیتا. بھارتی شہریوں کو واپس آنے واسطے پرواز کل شامی اتل ابیب وچ بین گورین ہوائی اڈے تھی روانہ ہوئی سی. اسی دوران اسرائیل وچ بھارتی سفارتخانے سن اجا واسطے دوئی پرواز دا پہلے ہی اعلان کیتا ہے اور آخیا ہے جی پہلے آؤ پہلے پاؤ دی بنیاد تا روانہ ہونے واسطے اپنے ای میل رجسٹریشن بھیجنے ہوسن. وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس شنکر سن انہاں بھارتیاں کو وطن واپس آنے واسطے اجے آپریشن کا اعلان کیتا سا جڑے وطن واپس آنا چاہتے ہون. انہاں سن آپریشن اجے دیا تیاریاں کا جائزہ کرنے واسطے ایک میٹنگ کی صدارت بھی کی تھی. اسرائیل حماس نال جنگ دے دوران پیش قدمی کر رہا ہے کہ جے اس کی فوج سن گنجان آباد غزہ دی پٹی کو توپ خانے دیا گولیاں اور ہوائی عملیاں تھی نشانہ بنایا ہے. اس ممکنہ ذمہ تھی ہونے والے عملے دی تیاری بھی کی تھی. اسرائیل سن غزہ دے اردے پردے فوج ٹینک اور دوا پاری ہتھیار جمع کر کی دیتا ہے اور 3 لاکھ ریزرو دستے کو بھی ٹاکیا گیا ہے. اسرائیل حماس تا لگاتار دباؤ بنانے کی کوشش کر رہا ہے جبکہ فلسطینی گروپ سے بندوق بردارہ سن سرحد پار تھی حملہ کر کا 1200 نفروں کو ہلاک کر دیتا ہے. 75 سال پہلے قائم ہونے دے بعد تھی اے ملک تا سب تھی مہلک حملہ سا. علمدار کشمیر حضرت شیخ نور الدین نورانی رحمت اللہ علیہ دا سالانہ عرس مبارک آج چراغ شریف وچ بڑی عقیدت احترام نال منایا جل رہا ہے. اس سلسلے وچ کل تھی وادی دیاں دور دراز کے علاقوں کی بڑی تعداد وچ عقیدت مند آستان عالیہ واقع چراغ شریف پہنچ گئے تھے. آستان عالیہ تا کل کفتہ دی نماز 8:30 بجے پڑھی گئی جس کے بعد ساری راتی روح پرور مجلساں منعقد ہوئیاں جہاں صبح نماز فجر توڑی جاری رہی. اج آستان عالیہ تا نماز جمعہ تیاری 2:30 بجے ادا کی گئی. جموں کشمیر وقف بورڈ سن آخیا ہے جی اور اس مبارک کو دیکھتے ہوئے سارے انتظامات مکمل کیے گئے اور ظاہرین واسطے ٹرانسپورٹیشن اور رہنے سمیت دوئے سارے معقول بندوبست بھی کیے گئے تھے. قومی سطح تا ٹراؤٹ مچھلیاں اور مارکیٹنگ کو بڑھاوا دینے کے سلسلے میں ڈائریکٹر فشریز محمد فاروق ڈار سن ایک میٹنگ کی صدارت کی تھی. میٹنگ میں ڈائریکٹر سن پرائیویٹ سیکٹر بھی موجود قابل فروخت ٹراؤٹ سٹاک کا جائزہ کیتا تاکہ جموں کشمیر تھی بار مارکیٹنگ کی سہولت دے کا مچھلی پالن نال جڑے نفروں کو چنگا فائدہ مل سکا. ڈائریکٹر فشر سن میٹروپولیٹن شہروں میں مارکیٹ رابطے کو بڑھاوا دینے واسطے قلیل مدتی ہنگامی اقدامات کرنے کا زور دیتا تاکہ وکری دوائیاں اور غذائیت کے اقدار دی حامل کشمیر ٹراؤٹ کو بڑھاوا دیتا جل سکے. لداخ بھی 2 تہاڑے کا لداخ زنسکار فیسٹیول 2023 اج زنسکار کے پدم بھی شروع ہوا. اس 8ویں فیسٹیول کے دوران مشہور ثقافتی گروپوں کی طرفوں ثقافتی پروگرام پیش کیے گئے سن. اس کے علاوہ روایتی کھانے پلے طرز زندگی نسل اور وکری زنسکار ثقافتی نمائش بھی کی گئی سی. بارہمولہ ضلع وچ روایتی صنعت کاراں دی ترقی واسطے کیتے جل رہے اقدامات کے تحت ڈپٹی کمشنر بارہمولہ ڈاکٹر سید سہرج اسکر سن متعلقہ محکمہ تھی دستکاروں کو سماجی و اقتصادی طور تا بااختیار بنانے واسطے مربوط اور فعال انداز وچ کام کرنے دی تلقین کی تھی. انہوں سن اے ہدایتاں بارہمولہ وچ پی ایم وشوکرما اسکیم کے نفاذ دے ایکشن پلان کا تبادلہ خیال کرنے واسطے منعقدہ میٹنگ کے دوران دیتیاں. ڈپٹی کمشنر سن ایکشن پلان کے موضوع تک گل کردے ہوئے ضلع بھی کاریگراں اور دستکاراں کو مالی اور ہنر مندی کی تربیت دینے کا بھی زور دیتا. ڈی سی سن بارہمولہ دیا کاریگراں تھی رجسٹریشن اور ان کی شناخت کا بھی زور دیتا تاکہ انہوں کو لرزداریاں مراد نال سہولت بھی دیتی جل سکے. ڈپٹی کمشنر بانڈی پورہ ڈاکٹر اویس احمد سن ضلع وچ سیالے کے موسم کی تیاریوں کا جائزہ کرنے واسطے ایک میٹنگ کی صدارت کی تھی. اس موقع تک انہوں سن سیالے کے موسم کی تیاریاں واسطے محکمہ وار اقدامات اور ضلعی انتظامیہ کی طرفوں کیتے جل رہے کاموں کا جائزہ کیا. انہوں سن متعلقہ افسران کو پہلے ہی ضروری اقدامات کرنے کی ہدایت دی تھی اور تیاریاں واسطے محکمہ وار ایکشن پلان بنانے اور انہیں تا عمل درآمد کرنے واسطے بھی آکھیا. میزورام وچ اسمبلی انتخابات کے واحد مرحلے اور چھتیس گڑھ کے پہلے مرحلے واسطے نوٹیفکیشن جاری کیا گیا. میزورام کی 40
اسمبلی سیٹاں واسطے انتخابات 7 نومبر کو ہوسن، جبکہ چھتیس گڑھ دی 90 اسمبلی سیٹاں واسطے پولنگ 7 اور 17 نومبر کو ہوسی۔ اسی دے نال بڑی خبراں دا ایک بلٹن مک گیا۔